دنیا کی بہترین فوج حکم کی منتظر ہے. اور میں نے اگلے دن لاہور میں بھی کہا تھا کشمیر کا 71 سالہ مسئلہ پاک فوج چند گھنٹوں میں حل کر سکتی ہے. اور یاد رکھیں کشمیر کی جنگ کشمیر کی نہیں پاکستان کی ہے. اگر آج کشمیر تم نے دے دیا تو وہ تو آزاد کشمیر بھی مانگ رہے ہیں بلکہ بلوچستان بھی مانگ رہے ہیں. پھر کیا کرو گے؟ پاکستان کا تحفظ کشمیر کے تحفظ سے ہے. بلا وجہ قائد اعظم نے شاہ رگ نہیں کہا تھا، اس کی حفاظت اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ ملک تب محفوظ رہے گا کہ جب کشمیر کے اندر جو دہشت گردی انڈین آرمی کر رہی ہے اس کے پنجے توڑے جائیں گے اور کشمیر کو آزاد کیا جائے گا. پھر جا کر یہ پاکستان کی حفاظت بھی اچھے طریقے سے ہو سکے گی. جیوے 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 کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا، انڈیا بھی بنے گا، انڈیا بھی بنے گا، کشمیر کی آزادی تک، کشمیر کی آزادی تک، انڈیا کی بربادی تک. ہم چاہتے کیا ہیں؟ ہم چاہتے کیا ہیں؟ ہم چاہتے کیا ہیں؟ ہم چاہتے کیا ہیں؟ ہم سب کا نعرہ کشمیر کا نعرہ، ہم چھین کے لیں گے، ہم چھین کے لیں گے. ہم چاہتے کیا ہیں؟ پاک فوج قدم بڑھاؤ، پاک فوج قدم بڑھاؤ، کشمیر کو آزاد کراؤ، دلی پہ جھنڈا لہراؤ. ہم تھکے نہیں ہیں، ہم تھکے نہیں ہیں، ہم بکے نہیں ہیں، ہم رکے نہیں ہیں، ہم جھکے نہیں ہیں. تیرے دین کی خاطر ہم جان بھی دیں گے، کشمیر کی خاطر ہم جان بھی دیں گے. میں مر بھی گیا تو میرے کفن پہ لکھنا، میری قبر پہ لکھنا لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول. عید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں. اللہ